کراچی میں امریکی کونسل خانے کے تحت چار ماہ جاری رہنے والی سپورٹس فار کلائمیٹ مہم اختتام کو پہنچی. احوال اس رپورٹ سے. کراچی میں ساحل سمندر کی صفائی اور ماحولیاتی اثرات اجاگر کرنے کے لیے امریکی کونسل خانے کے تحت اسپورٹ فار کلائمیٹ مہم چلائی گئی. مہم میں کرکٹ، فٹ بال، اسکواش اور ہاکی کے کھلاڑیوں اور امریکی حکومت کے تحت انگلش لینگویج پروگرام کے سابقہ طلبہ بھی شریک ہوئے. مہم کی اختتامی تقریب میں امریکی ڈپٹی کونسل جنرل کا کہنا تھا کہ ماحولیاتی تحفظ اور کھیلوں کی سفارت کاری کرنا ہمارے لیے باعث فخر ہے. This beach cleanup is just a small effort from all of us to raise awareness about marine pollution and what we can do to protect our environment. The United States is committed to championing ambitious global targets for ocean conservation, and we invite you to join us in helping to protect Karachi's beautiful beaches. کرکٹر فیصل اقبال نے کہا ماحولیاتی تبدیلی ایک اہم اور سنجیدہ مسئلہ ہے. اس کے اثرات اور خطرات کو کم کرنے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا.